अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सियासत के इस खबरनामे में आप सबका इस्तकबाल है। वजारत दाखिला ने वजारत दिफा को पाकिस्तान की ISI की जानिब से मुबैना तौर पर चलाए जा रहे जासूसी जाल के बारे में खबरदार किया। ISI साबिका वजीफेयाब मुलाजमीन को रोज़गार के मौके और माली मदद का झांसा देते हुए इन्हें फांसने की कोशिश कर रही है। वजारत दाखिला ने इंटेलिजेंस इत्तलात पर कार्रवाई करते हुए बताया कि शुमाली हिंद में वजीफेयाब मुलाजमीन के लिए एक फ़र्जी तंजीम कायम की गई जो साबिका सिपाहियों को रोज़गार के मौके और माली मदद फराहम करने का वादा कर रही है। सरकारी ज़राए ने बताया कि इस तंजीम ने इब्तिदा में चंद वजीफेयाब मुलाजमीन की मदद की, लेकिन रफ्ता रफ्ता इसने मुख्तलिफ दिफाई तनसीबात के मामले में मालूमात हासिल करने में दिलचस्पी लेनी शुरू कर दी। इस तंजीम के जिम्मेदारान ने यहाँ तक के बाद साबिका सिपाहियों से ख्वाहिश की कि वो इस वक्त बरसरे खिदमत अपने साथियों से रब्त कायम करते हुए ताज़ा मालूमात हासिल करें, जिस पर वजीफेयाब मुलाजमीन में शुबात पैदा हुए। वजारत दाखिला ने वजारत दिफा से ख्वाहिश की है कि वो इस मामले की तहकीकात करते हुए ज़रूरी कार्रवाई करें। ये नोट एक ऐसे वक्त रवाना किया गया जबकि हिंदुस्तानी फ़िज़ाइया के भटिंडा में तैनात ओहदेदार से जासूसी जाल के सिलसिले में तहकीकात जारी है। फ़िज़ाइया के बरतरफ शुदा ओहदेदार रंजीत के पर खुफिया इत्तलात पाकिस्तानी ISI को फराहम करने का शुबा है। वो जासूसी के इस रैकेट का एक हिस्सा है और इन्हें दिल्ली पुलिस ने पंजाब के भटिंडा में गिरफ्तार कर लिया है। इस दौरान पुलिस ने बैरूनी दिल्ली के सेक्टर 5 के साकिन हंडलवाल को गिरफ्तार कर लिया, जिस पर मुबैना तौर पर पहले से एक्टिवेट किए गए सिम कार्ड्स फरोख्त करने का इल्ज़ाम है। ये सिम कार्ड्स ISI की पशपनाही की हामिल जासूसी में इस्तेमाल किए जा रहे हैं। मरकजी वजीर महेश शर्मा ने कहा कि इनकी हुकूमत अयोध्या में राम मंदिर तामीर करने की पाबंद है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के फैसले का इंतजार करेगी या फिर मंदिर की तामीर के लिए बाहमी मुफाहमत का इंतजार किया जाएगा। उन्होंने कहा कि यह मुल्क के अवाम का ख्वाब है और मंदिर जल्द अज जल्द तामीर किया जाएगा। हमारी पार्टी और हुकूमत पहले ही इस मसले पर बरसर इख्तिदार आ चुकी है, इसलिए हम राम मंदिर तामीर करना चाहते हैं, लेकिन या तो सुप्रीम कोर्ट के फैसले की तामील करेंगे या मुश्तरका तौर पर मंदिर की तामीर के बारे में क़तई फैसला किया जाएगा। यही वजह है कि हमें ताख़ीर हो रही है। वो एक तकरीब में खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि बीजेपी राम मंदिर तामीर करने की पाबंद अहद है। मुल्क के अवाम भी चाहते हैं कि राम मंदिर कायम किया जाए, लेकिन यह मसला अदालत में ज़ेर दौरान है। इनके तबसरे पर तनाज़ा पैदा हो गया। शर्मा ने बादशाह पुरजोर अंदाज में कहा कि पार्टी के सीनियर कायदीन को इस मसले पर फैसला करना चाहिए। उन्होंने कहा कि जब तक बाहमी मुफाहमत नहीं हो जाती या अदालत से हुक्म जारी नहीं हो जाता, बीजेपी सूरत हाल पर नज़र रखेगी और इन्हें भी इस मसले पर तकरीर करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। उन्होंने कहा कि हमारे सीनियर पार्टी कायदीन या हुकूमत के आला ओहदेदार इस सिलसिले में फैसला करेंगे। उन्होंने ये भी कहा कि अयोध्या में एक अजीमुशान म्यूजियम भी तामीर किया जा रहा है। मरकजी हुकूमत ने 170 करोड़ रुपए की मंजूरी राम वन यमन पाथ प्रोजेक्ट के लिए दी है, जिससे लॉर्ड राम के नज़रियात का इजहार होगा। मरकजी वजीर मुख्तार अब्बास नकवी ने कहा कि राम मंदिर का मसला अदालत में ज़ेर दौरान है। उन्होंने कहा कि किस सिमत में अदालत में पेशरफ्त हो, ये एक गैर सियासी मसला है। बड़े गोश्त के दादरी तनाज़े के बारे में इज़हार ख्याल करते हुए मरकजी वजीर बराए सकाफ़त ने इदा किया कि अखलाक के मकान वाक़ दादरी से जो गोश्त दस्तियाब हुआ था वो बड़ा गोश्त था। अजीम तर नोएडा के सुपरिटेंडेंट पुलिस संजय सिंह ने हाल ही में कहा था कि फॉरेंसिक रिपोर्ट हनूज वसूल नहीं हुई है, इसलिए गोश्त का ये नमूना जांच के लिए दिया गया है। इसके बारे में खतियत के साथ कुछ नहीं कहा जा सकता। उन्होंने कहा कि अखलाक मरहूम का मकान वाक़े बशारा देहात से बरामद होने वाला गोश्त बकरे का या गाय का था, फैसला कुन तौर पर नहीं कहा जा सकता। मुसलमानों को अपने हालात बदलने खुद पहल करनी होगी और साबिका कोताहियों की रिवायत को तोड़ते हुए एक नई तारीख रकम करना होगा। 12% मुस्लिम तहफ़्फ़ुज़ात रियासत तेलंगाना में मुसलमानों की खुशहाली और तरक्की का सबब बन सकते हैं। इन ख्यालात का इजहार जनाब आमिर अली खान न्यूज़ एडिटर सियासत ने किया। वो आज ज़हीराबाद में मुसलमानों के एक कसीर इज्तिमा को मुखातिब थे। ज़हीराबाद की मिली, मजहबी, सियासी व अदबी तंजीमों की शख्सियतों की कसीर तादाद ने इस इजलास में शिरकत की, जो 12% मुस्लिम तहफ़्फ़ुज़ात तहरीक के तहत मुनक्किद हुआ। जनाब आमिर अली खान ने अपने खिताब में मुसलमानों पर जोर देते हुए कहा कि वो अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम लें और कुरान व हदीस की रोशनी में ज़िंदगी बसर करें, जो दुनिया व आखिरत में कामयाबी का ज़रिया है। उन्होंने कहा कि अहकामात इलाही और कुरानी तालीमात के बगैर हम किसी भी किस्म की कामयाबी को हासिल नहीं कर सकते। उन्होंने 12% मुस्लिम तहफ़्फ़ुज़ात की ज़रूरत और इसकी इफ़ादियत और अहमियत पर रोशनी डालते हुए कहा कि नौजवान मुस्लिम नस्ल के रोशन मुस्तक़बिल के लिए तहफ़्फ़ुज़ात ज़रूरी है और इसके हुसूल के लिए सारी उम्मत को कोशिश करनी चाहिए, जिसकी मदद से 18,000 मुस्लिम नौजवान सरकारी मुलाजमतों में शामिल हो सकते हैं और हर साल 25,000 मुस्लिम नौजवान प्रोफेशनल ग्रेजुएट्स बन सकते हैं। जनाब आमिर अली खान ने कहा कि मुस्लिम नौजवानों से ऑटो को छीन कर इन्हें इंडस्ट्री देना चाहिए। उन्होंने हुकूमत को मशवरा दिया और मुतालबा किया कि वो फौरी BC कमीशन का क़याम अमल में लाए, बल्कि 90वें शेड्यूल में तरमीम और मसले को
مرکز سے رجوع کرنا تحفظات کو تعطل کا شکار بنا سکتا ہے اور مسلمانوں کو مرکز سے کسی قسم کی امید نہیں ہے۔ انہوں نے تحفظات کی اہمیت پر زور دیتے ہوئے تحفظات کے لیے جاری تحریک کے نتائج کو بیان کیا اور کہا کہ آج تحفظات کی تحریک سے وابستہ مسلمانوں کی دلچسپی کا نتیجہ یہ ہے کہ حکومت 20 تا 50% سبسڈی اسکیمات کے علاوہ مسلمانوں کے لیے 80% سبسڈی والی اسکیمات کو روشناس کرنے کا منصوبہ رکھتی ہے۔ انہوں نے مسلمانوں کی ترقی کے تعلق سے ریاستی وزیر آبپاشی ہریش راؤ کی جانب سے طلب کردہ مشورے کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ حکومت کو چاہیے کہ وہ اوقافی جائیدادوں کے تحفظ کے اپنے وعدے کو پورا کریں۔ عالمی شہرت کی حامل 76ویں کل ہند صنعتی نمائش کا 1 جنوری تو 15 فروری نمائش میدان پر انعقاد عمل میں آئے گا۔ وزیر اعلیٰ تلنگانہ کے چندر شیکھر راؤ 1 جنوری کی شام 5 بجے نمائش میدان پر 76ویں کل ہند صنعتی نمائش کا افتتاح کریں گے، جبکہ صنعتی نمائش کے بڑے پیمانے پر کامیاب انعقاد کو یقینی بنانے کے لیے تمام تر انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں۔ آج نمائش سوسائٹی آفس پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے راجندر، صدر نمائش سوسائٹی، وزیر فائنانس اور سول سپلائز نے اس بات کا انکشاف کیا۔ انہوں نے بتایا کہ نمائش کے ذریعے حاصل ہونے والی آمدنی سے تعلیمی ادارے چلائے جاتے ہیں اور نمائش سوسائٹی کے زیر اہتمام چلائے جانے والے تعلیمی ادارے جات میں بالخصوص لڑکیوں کی تعلیم کے معاملے میں سرکاری تعلیمی اداروں کے مقابلے میں بہتر معیار کو برقرار رکھنے میں اپنا منفرد مقام رکھتے ہیں۔ انہوں نے مزید بتایا کہ اس سال عوام کو نمائش سوسائٹی کی جانب سے بہتر سہولتیں فراہم کی جا رہی ہے۔ احتیاطی تدابیر کے تحت جگہ جگہ CCTV کیمروں کی تنصیب عمل میں لائی جا رہی ہے۔ بالخصوص نمائش کو آنے والے افراد کی گاڑیوں کی پارکنگ کے لیے بہتر سہولتیں فراہم کی جا رہی ہیں اور پارکنگ فیس بھی منمانی حاصل کرنے کی کسی کو اجازت نہیں دی جائے گی۔ اس سلسلے میں ٹریفک پولیس اور GHMC عہدیداروں کے ساتھ اجلاس منعقد کر کے بہتر ٹریفک انتظامات و پارکنگ کی سہولتوں کی فراہمی کے اقدامات کیے جائیں گے۔ صدر نمائش سوسائٹی راجندر نے نمائش سوسائٹی کی مختلف شعبوں میں اپنی کارکردگی کی تفصیلات سے واقف کرواتے ہوئے بتایا کہ اس مرتبہ نمائش دیکھنے کے شائقین کو داخلے فیس میں کوئی اضافہ نہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے اور سابقہ داخلہ فیس ہی وصول کی جائے گی۔ سیاسی جماعتوں کے قائدین میں مسائل کی بنیاد پر اختلافات کوئی نئی بات نہیں، لیکن گھریلو تقاریب میں شرکت کی دعوت سے کشیدگی اور اختلافات میں کمی واقع ہوتی ہے۔ اس کا مظاہرہ آج اس وقت دیکھنے کو ملا جب ڈپٹی چیف منسٹر محمد محمود علی اپنی پوتی کی شادی کا دعوت نامہ دینے کے لیے قانون ساز کونسل میں اپوزیشن لیڈر محمد علی شبیر کی قیامگاہ پہنچے۔ انہوں نے آج صبح محمد علی شبیر کی قیامگاہ پہنچ کر 2 جنوری کو منعقدہ شادی کا دعوت نامہ حوالے کیا اور دونوں قائدین نے مل کر ناشتہ کیا۔ اس ملاقات سے حالیہ عرصے میں دونوں قائدین کے درمیان پیدا شدہ دوری کا خاتمہ ہو گیا ہے۔ دونوں قائدین کی ملاقات انتہائی گرم جوشی کے ساتھ اور خوشگوار ماحول میں ہوئی۔ حال ہی میں محمد علی شبیر نے اپنے بھتیجے کی شادی کے موقع پر محمود علی کی قیامگاہ پہنچ کر مدعو کیا تھا۔ واضح ہے کہ ورنگل لوک سبھا حلقے کے ضمنی چناؤ کے موقع پر اوقافی اراضیات کے مسئلے پر دونوں قائدین نے ایک دوسرے کے خلاف بیان بازی کی تھی۔ ڈپٹی چیف منسٹر نے دراصل وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ کی روایت کو آگے بڑھایا ہے، جنہوں نے آندھرا پردیش کے دارالحکومت کے سنگ بنیاد کی تقریب میں شرکت اور پھر چنڈی مہایگم میں شرکت کے لیے وجےواڑا پہنچ کر وزیر اعلیٰ آندھرا پردیش چندرا بابو نائیڈو کو دعوت نامہ حوالے کیا تھا۔ اس طرح دونوں چیف منسٹرز کے درمیان کشیدگی ختم ہو گئی، جبکہ ایک مرحلے پر دونوں ایک دوسرے کا سامنا کرنے سے گریز کر رہے تھے، جس پر جوابی خیر سگالی کا مظاہرہ کرتے ہوئے چندرا بابو نائیڈو چنڈی مہایگم میں شرکت کی تھی۔ وزیر اعلیٰ محمود علی نے صدر پردیش کانگریس اتم کمار ریڈی کی قیامگاہ پہنچ کر دعوت نامہ حوالے کیا۔ سائبرآباد کے منچال علاقے میں ایک مسلم نوجوان کا بہمانہ طور پر قتل کر دیا گیا۔ بعد ازاں اس کی نعش کو قبرستان میں ایک موجودہ قبر میں جزوی طور پر دفنا دیا گیا۔ اس بات کا پتہ مقامی عوام کو اس وقت چلا جب مسخ شدہ نعش سے تعفن پھیل گیا تھا۔ منچال پولیس نے مقام واردات پر پہنچ کر متعلقہ تحصیلدار کو طلب کیا اور نعش کو قبر سے باہر نکال کر پوسٹ مارٹم کے لیے دواخانہ منتقل کیا۔ پولیس اور کلوز ٹیم کی ابتدائی تحقیقات میں یہ معلوم ہوا کہ مقتول نوجوان مسلمان ہے اور اس کا تار سے گلا گھونٹ کر قتل کیا گیا ہے۔ نوجوان کو قتل سے قبل وزنی پتھر سے چہرے پر وار کیے گئے۔ انسپکٹر منچال پولیس نے بتایا کہ مقتول نوجوان کو کسی دوسرے مقام پر قتل کیا گیا ہے اور اس کی نعش کو موجودہ ایک قبر کو توڑ کر جزوی طور پر دفنا دیا گیا۔ مقتول کے جسم پر خاکی پتلون اور سفید شرٹ اور کالے جوتے موجود ہیں۔ پولیس کو شبہ ہے کہ کسی تقریب سے واپسی پر مقتول کو نشانہ بنایا گیا ہوگا۔ ابراہیم پٹنم کے قریب واقع اروٹلا ولیج منچال منڈل میں یہ واقعہ پیش آیا ہے اور پولیس نے اس سلسلے میں قتل کا مقدمہ درج کرتے ہوئے قاتلوں کی تلاش شروع کر دی۔ انسپکٹر منچال ایم گنگادھر نے بتایا کہ لاپتہ افراد کی فہرست میں اس نوجوان کی شناخت کی کوشش کی جا رہی ہے۔ شہر کے مصروف ترین تجارتی علاقے ایبٹ جگدیش مارکیٹ میں کارڈن سرچ آپریشن کے دوران کشیدگی پیدا ہو گئی۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر پولیس سینٹرل زون ایم رام موہن راؤ کی قیادت میں ایبٹ پولیس جگدیش مارکیٹ میں آج شام تلاشی مہم شروع کی اور دکانات میں جبراً داخل ہو کر موبائل فونز کی تنقیح کرنے لگی۔ پولیس کی اچانک کارروائی سے پریشان تاجرین نے دھرنا منظم کیا اور کارڈن سرچ آپریشن کے نام پر انہیں ہراساں کیے جانے کے خلاف احتجاج کیا۔
تاجرین کی جانب سے برہمی ظاہر کرنے پر پولیس نے کارڈن سرچ آپریشن کو فوری ختم کر دیا، لیکن اس کارروائی میں 67 موٹر سائیکلیں جن کے دستاویزات موجود نہیں تھے ضبط کر لیے گئے اور بغیر رسید کے 195 موبائل فون بھی ضبط کر لیے گئے۔ پولیس نے اس کارروائی میں 2 مشتبہ افراد کو بھی حراست میں لے لیا ہے، جس میں ایک نوجوان کے قبضے سے 1 لاکھ روپے برآمد کیے گئے۔ مقامی دکانداروں نے پولیس کی مبینہ بے جا مداخلت پر اعتراض اور برہمی کا اظہار کیا۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔